बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम क्लास सेकंड ईयर। बेटे हमने यूजिंग द साइंटिफिक मेथड लेसन जो है उसके 2 पार्ट्स पहले मुकम्मल कर लिए हैं। आज बेटे मैं उसका 3rd पार्ट जो है वो स्टार्ट करने वाला हूँ। पेज नंबर 5 के ऊपर पैराग्राफ नंबर 4 है मोर फूड एंड बेटर फूड। तो बेटे हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। चेंजेस हैव टेकन प्लेस टू इन आवर ईटिंग हैबिट्स। मुसन्नफ़ कहता है कि हमारे खाने पीने के अंदाज़ जो है या आदात जो है उनमें तब्दीली आई है। थ्रू द यूज़ ऑफ साइंस वी हैव लर्नड दैट इट इज़ हेल्पफुल टू ईट मैनी काइंड्स ऑफ फूड। कि साइंस ने हमें बता दिया है कि आप ज़्यादा इकसाम की खुराक खाएंगे तो आप ज़्यादा सेहतमंद रहेंगे। एंड वी हैव लर्नड हाउ टू प्रोवाइड आवर सेल्व्स विद अ वैरायटी ऑफ फूड्स थ्रू आउट द ईयर। और हमें साइंस ने यह भी बताया कि हमने अपने आप को कैसे मुख्तलिफ़ किस्म की खुराक से पेट भरना है हमारा, या हमें मुहैया होनी है पूरा साल। ये हमें साइंस ने बताया है। पीपल हु लिव्ड अ सेंचुरी अगो प्रोबेबली एंजॉयड ईटिंग एज मच एज वी डू टुडे। कि सदियों पहले रहने वाले लोग या एक सदी पहले रहने वाले लोग जो हैं वो भी इतना ही लुत्फ़अंदोज़ होते होंगे खाने से जितना हम होते हैं। बट दे कुड नॉट हैव एज मैनी डिफरेंट काइंड्स ऑफ फूड। लेकिन उनके पास इतनी ज़्यादा इकसाम मौजूद नहीं थी खुराक की। मोस्ट ऑफ देयर फूड्स हैड टू बी प्रोड्यूस्ड ऑन देयर ओन फार्म्स। अक्सर उनकी खुराक जो है वो अपने फार्म पर उगाते थे और ऑन इन देयर ओन गार्डन्स या अपने बागात में। सिंस फ्रेश वेजिटेबल्स कुड बी ऑब्टेन्ड ओनली ड्यूरिंग द ग्रोइंग सीजन। चूँकि ताज़ा सब्ज़ियाँ सिर्फ आपको जो उन सब्ज़ियों का मौसम या सीज़न होगा उसी में दस्तयाब हो सकती हैं। पीपल लिविंग इन कोल्ड क्लाइमेट्स, तो वो लोग जो ठंडे इलाकों में रहते थे, हैड नन ड्यूरिंग द विंटर मंथ्स, तो उनके पास खाने के लिए मौसम सरमा में कुछ ना होता था। थ्रिफ्टी हाउस वाइफ्स प्रिजर्व देयर होम ग्रोन वेजिटेबल्स। थ्रिफ्टी मीन कुफायत शुआर, समझदार जो घरेलू ख़वातीन थी वो महफूज कर लेती थी घरों के अंदर जो सब्ज़ियाँ उगती थीं उनको या फलों को। कैसे? बाय केनिंग, उनको डिब्बों में डालकर, पिकलिंग, उनका अचार डालकर, और ड्राइंग दैम, या उनको खुश्क कर लेते थे फॉर यूज़ ड्यूरिंग द कोल्ड वेदर, और फिर वो इसको मौसम सरमा में या ठंडे मौसम में इस्तेमाल करते थे। मीट्स वर प्रिजर्व्ड बाय साल्टिंग एंड ड्राइंग और बाय फ्रीजिंग। कि गोश्त जो है उसको महफूज किया जाता था नमक लगाकर, उसको खुश्क करके या उसको फ्रीज़ करके। वैन द वेदर वाज कोल्ड इनफ, ठंडा जब मौसम होता तब। सी फूड्स वर जनरली अवेलेबल ओनली अलॉन्ग द कोस्ट। कि समंदर की जो खुराक थी वो सिर्फ साहिल के साथ जो इलाके थे उनको दस्तयाब होती थी। फ़िश एंड शेल फिश कुड बी ईटन सून आफ्टर दे वर कॉट। कि मछलियाँ जो होती थी उनको जब पकड़ लिया जाता था तो पकड़ लेने के फ़ौरन बाद ही उनको खाया जा सकता था, उनको लंबी देर तक आप महफूज नहीं रख सकते थे। रिगार्डलेस ऑफ वेयर पीपल लिव टुडे, इस बात के क़त्ए नज़र कि आज लोग कहाँ रह रहे हैं, दे कैन ऑब्टेन सम फ्रेश फ्रूट्स, उन्हें ताज़ा फल दस्तयाब हैं, मीट्स गोश्त दस्तयाब हैं, एंड वेजिटेबल्स और सब्जियाँ दस्तयाब हैं थ्रू आउट द ईयर, पूरा साल दस्तयाब हैं। बाय द क्विक फ्रीज मेथड, के जो चीज़ों को जमा देने वाला मेथड है, जल्दी से जमा देने वाला मेथड है। वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, सी फूड्स एंड मीट्स ऑफ वेरियस काइंड्स कैन बी प्रिजर्व्ड। तो अब आप समंदरी खुराक, फल, सब्जियां, गोश्त वगैरह जो है उसको महफूज कर सकते हैं। सो डैट दे आर बोथ न्यूट्रिशियस एंड एन्जॉयबल, ताकि वो सेहत बख्श भी रहें और पुरलुत्फ़ भी रहें। मॉडर्न मेथड्स ऑफ सेलेक्टिंग, ग्रेडिंग एंड प्रोसेसिंग फूड्स, कि अब जो नया तरीका आया है जिसमें आप खुराक जो है उसका इंतखाब करते हैं, उसकी दर्जा बंदी करते हैं, उस पर एक प्रोसेसिंग करते हैं। इसका क्या फ़ायदा हुआ? फूड्स हैव रिमूव द रिस्क और डेंजर ऑफ पॉइजनिंग। अब ये ख़तरा कम हो गया है कि खुराक में जहर आ जाएगी। फ्राम केन्ड फूड्स, डब्बे की फूड्स में। डिहाइड्रेशन और द रिमूवल ऑफ वाटर फ्राम सच फूड्स एज मिल्क। अब जो नया तरीका है डिहाइड्रेशन जो है, या पानी का ख़त्म करना दूध के अंदर से या अंडों के अंदर से या टमाटरों के अंदर से या आलूओं के अंदर से। फ्राम सच फूड्स एज मिल्क, एग्स, पोटैटोज़ एंड एप्पल्स हैज़ प्रूव्ड अ प्रैक्टिकल मेथड ऑफ प्रिजर्वेशन। कि अब जब आप चीज़ों के अंदर से उनका पानी खुश्क कर देते हैं तो आप उनको बहुत लंबी देर तक महफूज रख सकते हैं। आवर ईटिंग हैबिट्स आर नॉट द ओनली थिंग्स इन आवर लाइव्स चेंज्ड बाय द फूड ऑफ साइंस। कि सिर्फ साइंस ने हमारी खाने पीने की आदत को नहीं बदला, बिकॉज वी हैव यूज साइंस टू लर्न मोर अबाउट द प्रोसेसेस एंड मटीरियल्स। क्योंकि हमने साइंस का इस्तेमाल किया है ये जानने के लिए कि क्या अवामिल होते हैं और क्या मवाद है इन आवर सराउंडिंग्स जो हमारे इर्द गिर्द में मौजूद है।
اینڈ اباؤٹ دا میتھڈز آف کنٹرولنگ دیم، اور ہم ان کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں. وی ہیو بین ایبل ٹو امپروو آور ویز آف بلڈنگ ہاؤسز، اب ہمارا گھروں کو تعمیر کرنے کا انداز جو ہے وہ بہتر ہوا ہے. وی ہیو بین ایبل ٹو امپروو آور ویز آف بلڈنگ ہاؤسز، آور میتھڈز آف کمیونیکیشن، کہ ہمارا گفتگو کا یا ذرائع مواصلات جو ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں. اینڈ ٹرانسپورٹیشن، اور ذرائع آمد و رفت جو ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں. اینڈ ایون دا ویز وی اسپینڈ آور لیجر ٹائم، اور ہم جو اپنا فارغ وقت جس انداز سے گزارتے ہیں وہ فارغ وقت گزارنے کا انداز جو ہے اس میں بھی بہت تبدیلی آئی ہے. اس کے بعد ہے بیٹا آخری پیراگراف ہے بیٹر ایٹیٹیوڈ، کہ بہتر رویہ. بائی این ایٹیٹیوڈ وی مین دا وے وی فیل ٹوورڈ سم آئیڈیا اور سم ایونٹ. ایٹیٹیوڈ سے مراد یہ ہے کہ ہم کسی رویے، کسی خیال یا کسی واقعے کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. If a person believes that wearing some kind of charm will prevent him from having bad luck، اگر ایک شخص اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ وہ اگر تعویذ پہنے گا تو وہ بدقسمتی سے بچ جائے گا، he will wear the charm، تو یقیناً وہ شخص پھر تعویذ پہن رکھے گا. اینڈ ول فیل uncomfortable without it، اور اگر اس نے تعویذ نہیں پہنا ہوگا تو وہ اپنے آپ کو بہت بے چین محسوس کرے گا. فیلنگس which involve fear such as this are called superstitions، کہ ایسے جذبات جس میں اس قسم کا خوف شامل ہو اس کو ہم توہمات کہتے ہیں. یہاں بیٹا سپرسٹیشنز کی ڈیفینیشن دے دیا ہے کہ ایسے جذبات جس میں یہ خوف شامل ہو کہ اگر ہم یہ کام کریں گے تو یہ ہوگا، اگر ہم یہ کریں گے تو یہ کام ہو جائے گا، تو وہ خوف جس فیلنگز میں شامل ہو اسے بیٹا ہم سپرسٹیشنز کہتے ہیں. سپرسٹیشیس پیپل، توہم پرست لوگ جو ہیں، بلیو ان سائنز آف گڈ اور بیڈ لک، کہ وہ اچھی اور بری قسمت پر یقین رکھتے ہیں. اینڈ دیئر لائفز آر گریٹلی انفلوئنسڈ بائی سچ سائنس، تو ایسی ان کی زندگیاں جو ہیں وہ ایسی علامات سے جو اچھی یا بری قسمت کا اظہار کرتی ہے اس سے بہت متاثر ہوتی ہیں. سپرسٹیشیس بلیفس، جو توہم پرستانہ عقائد ہیں، آر بینگ اوور کم بائی یوزنگ دا سائنٹیفک میتھڈ ٹو ڈیمانسٹریٹ دیٹ دیر از نو ساؤنڈ بیسس فار دیم، کہ اب توہمات جو ہیں ان کے اوپر کیسے قابو پایا گیا ہے، کیونکہ اب بتا دیا گیا ہے کہ ان کی کوئی ساؤنڈ بنیاد نہیں ہے، کوئی ٹھوس وجہ نہیں ہے ان کے پیچھے. فیو پیپل ٹوڈے، بہت کم لوگ جو آج یقین رکھتے ہیں، بلیو دیٹ ڈیزیزز آر کازڈ بائی ایول اسپرٹس، کہ بیماریاں بدروحوں کی وجہ سے آتی ہیں. بہت کم لوگ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں. دو ایسٹرالوجی اینڈ فارچون ٹیلنگ آر اسٹل پریکٹسڈ، اگرچہ ابھی بھی لوگ قسمت کا حال بتانا اور ماہر نجوم جو ہے وہ ہیں، اس پہ ابھی بھی لوگ یقین رکھتے ہیں، فلکیات پر یقین رکھتے ہیں، ایسٹرالوجی فلکیات پر. دے ڈونٹ انفلوئنس دی لائفز آف ایز مینی پیپل ایز دے ونس ڈڈ، لیکن اب یہ چیزیں لوگوں کی زندگی پر اتنا اثر انداز نہیں ہوتی جتنا کہ یہ چیزیں ماضی میں اثر انداز ہوتی تھیں. اٹ ہیز بین لرن دیٹ، اب یہ معلوم ہو گیا ہے کہ دیر از آلویز اے گڈ نیچرل ریزن فار ایوری تھنگ دیٹ ہیپنس، کہ اب جو کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے اس کی ایک فطرتی وجہ ہوتی ہے. ایز اے ریزلٹ موسٹ پیپل نو لانگر فیئر بلیک کیٹس، اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ اب لوگ بلیک کیٹ سے نہیں ڈرتے، کہ اب کالی بلی راستہ کاٹ بھی جائے تو لوگ اپنا سفر جاری رکھتے ہیں، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ کوئی بیڈ لک کی علامت نہیں ہے. بروکن مررز، اور اگر شیشہ ٹوٹ جائے تو اب لوگوں کو اس بات سے کوئی خوف نہیں آتا کہ شیشے کا ٹوٹنا جو ہے یہ بدقسمتی کی علامت ہے. اینڈ دا نمبر 13، اور اب اگر نمبر 13 ہندسہ 13 آ جائے تو تب بھی لوگ نہیں ڈرتے. بائی دا سائنٹیفک میتھڈ اٹ ہیز بین ڈیمانسٹریٹڈ دیٹ، کہ سائنس نے یہ دکھا دیا ہے کہ آئیڈیاز آر ناٹ نیسسری ٹرو، کہ آئیڈیاز جو ہے، خیالات، تصورات جو ہیں یہ ضروری نہیں کہ سچے ہوں، بیکاز دے ہیو بین بلیوڈ فار اے لانگ ٹائم، کیونکہ ان پر بہت لمبے عرصے سے لوگ ایمان لے آئے ہیں ان کے اوپر، یا ان پہ لوگوں کا بہت لمبے عرصے سے یقین ہے. اس وجہ، یہ وجہ جو ہے یہ کافی نہیں ہے آئیڈیاز کے سچ ہونے کے لیے. آئیڈیاز مسٹ ناؤ بی سپورٹڈ بائی فیکٹس، آئیڈیاز ناؤ مسٹ بی سپورٹڈ بائی فیکٹس ان آرڈر ٹو بی ایکسیپٹیبل، کہ اب خیالات کو سچا بنانے کے لیے اور لوگوں کو اس پہ یقین دلانے کے لیے آپ کو بہت سارے فیکٹس جو ہیں ان کی مدد درکار ہے. ٹو دا سائنٹسٹ آر دا پیپل ہو یوز دا سائنٹیفک میتھڈ، ایسے لوگوں کے لیے جو سائنس کے اوپر بلیو رکھتے ہیں اور سائنٹیفک میتھڈ کو استعمال کرتے ہیں. دا ڈسکوریز آف سائنٹسٹ ہیو ہیلپڈ پیپل ڈیولپ این ایٹیٹیوڈ آف اوپن مائنڈیڈنس، کہ اب جو سائنس کی ڈسکوریز ہیں اس نے کیا لوگوں کو مدد کی ہے کہ اب لوگ اوپن مائنڈیڈ ہو گئے ہیں. اب لوگ چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ یہ وجہ، یہ واقعہ، اس کی وجہ کیا ہے، کیوں ایسا ہو رہا ہے. اب لوگ اندھا دھند یقین نہیں کرتے کہ یہ بدروحوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، جنات کی وجہ سے ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہے. they are more willing to look for new truths،
لوگ اب نئے سچ جو ہے اس کی تلاش میں ہیں. دین ٹو assume that what has been considered true will always be true. اب لوگ یہ تصور نہیں کرتے کہ جو ماضی میں سچ تھا وہ آج بھی سچ ہے. ایسا لوگ نہیں مانتے. Because people have had to change their old ideas as a result. کیونکہ اب لوگوں نے سائنٹیفک ڈسکوریز کی وجہ سے اپنے ایٹیچیوڈ میں تبدیلی کر لی ہے. بائی سائنٹسٹ دے آر لیس لائکلی ٹو ایکسیپٹ کنکلوژنز ایز فائنل. کہ اب لوگ جو ہیں وہ کسی بھی کنکلوژن کو, کسی بھی نتیجے کو فائنل نہیں سمجھتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ابھی بھی بہتری کی گنجائش موجود ہے. بیٹے یہ تھا ہمارا آج کا لیسن یوزنگ دا سائنٹیفک میتھڈ. اس کا پارٹ 3 بیٹے مکمل ہو گیا. اب اس کا آپ نے کویشچن آنسر اور سینونیمز کی جو ایکسرسائزز ہیں جو کی بک میں موجود ہیں وہاں سے آپ نے ان کو پریپیئر کر لینا ہے. اور بیٹے میں نے کوشش کی ہے کہ جو ڈیفیکلٹ ورڈز تھے ان کی ساتھ ساتھ ایکسپلینیشن کرتا جاؤں. اگر پھر بھی کوئی کیوری ہو تو آپ گروپ میں بیٹا مجھے میسج کر سکتے ہیں. جزاک اللہ. تھینک یو ویری مچ.